अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम हाफिज मोहम्मद उस्मान शफीक है और आप देख रहे हैं हम सबका पाकिस्तान खबर टीवी। आपने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी, हमारे मशहूर मरूफ एंकर पर्सन है, हमारे सीनियर हैं इकरारुल हसन साहब। प्रेस कॉन्फ्रेंस का कवर करने के लिए हमारे चैनल के दोस्त भी वहाँ पे मौजूद थे, हमारे कैमरामैन भी मौजूद थे, इमरान इकबाल साहब मौजूद थे वहाँ पे, अदनान शमीर साहब वो बड़े अच्छे हमारे एंकर पर्सन हैं, वो भी मौजूद थे वहाँ पे। तो वहाँ पे उन्होंने कहा कि मैं एक तहरीक चलाने जा रहा हूँ अवाम को हक दिलवाने के लिए। हुकूमत पाकिस्तान के आइन में लिखे गए हैं कि पाकिस्तान के शहरियों को ये हकूक़ उनको मिलने चाहिए, जो नहीं मिल रहे मैं उसकी जंग लड़ने जा रहा हूँ। और वहाँ पे पार्टी का अनाउंसमेंट भी की गई, पाकिस्तान अवाम राज पार्टी के नाम से उन्होंने चलाया भी, और झंडा भी जो है वो पार्टी का उन्होंने वहाँ पे डिस्प्ले किया कि हम आज किसी सियासी जमात के ऐलान के लिए यहाँ इकट्ठे नहीं हैं। तो आज हम एक ऐसी तहरीक का आगाज़ कर रहे हैं जो इंशाअल्लाह पाकिस्तान में एक नई सियासी जमहूरी जमात के क़याम पर मुंतज होगी। क्या हमने एक सियासी जमात बनाई है या हम एक सियासी जमात की जानिब सफ़र का आगाज़ कर रहे हैं? अब मेरे कुछ सवालात हैं इकरारुल हसन साहब से। इकरारुल हसन साहब बड़े मौजज़ाना, आदमाना और वसीम बदामी साहब की तरह से मासूमाना सवालात ये हैं, क्या नया करेंगे जो आज से पहले पाकिस्तान के लीडरान नहीं कर सके पाकिस्तानी अवाम के लिए? कहाँ से मिडिल क्लास या लोअर मिडिल क्लास का बंदा लेके आएंगे और उसको वज़ीर आज़म बनाएंगे? आपकी पार्टी की फंडिंग कौन करे? कहाँ से आएंगे? पार्टी चलाने के लिए करोड़ों अरबों रुपए चाहिए होते हैं, उसकी तंजीम साजी के लिए, उसके दफातर के लिए, हर चीज़ के लिए, वो कैसे करेंगे? एक सियासी जमहूरी इदारे के क़याम की जिद्दोजहद का आज आगाज़ कर रहे हैं जो पाकिस्तान के लोगों की मलकियत होगा। तो हम इंशाअल्लाह पाकिस्तान में एक जमहूरी सियासी जमात के क़याम की जिद्दोजहद का आगाज़ कर रहे हैं। चौथा ये कि आपका कौन सा ऐसा नारा है जो नया है, जो आपने बातें की आप इन पे खड़े रहेंगे? 1996 में एक पार्टी बनी जिसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहा जाता। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी जो आजकल अडयाला जेल में बंद है, कैदी नंबर 804 इमरान खान साहब का वज़ीर आज़म, उन्होंने भी यही नारा लगाया था। इस वक्त खान साहब का नैरेटिव बिल्कुल दुरुस्त है, एस्टेब्लिशमेंट का सियासी किरदार नहीं होना चाहिए। मेरी तमाम तर हिमायतें और हमदर्दियां इमरान खान साहब के साथ है। पिछले कुछ अरसे से बिलखुसूस जमान पार्क पर जब से हमला हुआ, आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कोई नई चीज सुनने को नहीं मिली। मैं अपनी सारी जिंदगी में किसी सियासी जमात का, इंक्लूडिंग दिस पार्टी इंशाल्लाह जो इस तहरीक के नतीजे में मार्ज़ वजूद में आएगी, कभी किसी तरह का कोई सियासी, कोई हुकूमती, कोई सरकारी ओहदा ना लूंगा, ना उस ओहदे का उम्मीदवार हूंगा, ना किसी के इसरार पर वो ओहदा कबूल करूंगा। पाकिस्तान के लोगों को ये समझाने और बताने की कोशिश करूंगा कि जिन्हें आप सियासी जमातें समझते रहे हैं, बदकिस्मती से वो सियासी जमातें नहीं, वो सियासी दुकानें थीं। दुनिया भर में सियासी जमात का मतलब कोई एक फर्द या कोई एक खानदान नहीं होता। मैं फिर कह रहा हूं, मैं कोई नया फलसफा ईजाद करके नहीं ले आया हूं आपके सामने, या ये नजरिया मैंने दरियाफ्त नहीं किया है, ये दुनिया भर में नाफिजुल अमल है। मेरी पाकिस्तान खबर टीवी के प्लेटफॉर्म से आपसे एक छोटी सी दरखास्त है, आप हमें टाइम दें, मैं और आप मिलके, क्योंकि मैं बल्दियात का इलेक्शन लड़ भी चुका हूँ, हम पाकिस्तानी पॉलिटिक्स पे प्रोग्राम करते हैं और इस प्रोग्राम को हम जो है जिमें तुसी कहोगे किसी खुले मैदान च कर लांगे और कोई सवाल डिसाइड नहीं करेंगे, जो सवाल होंगे वो पब्लिक में वो कर लेंगे। मैं एक अर्जी डाल रहा हूँ क्योंकि इमरान खान साहब भी जब 1996 में उन्होंने पार्टी बनाई थी तो वो हर टीवी में जाया करते थे, हालांकि वो सुपरस्टार शौकत खान भी उन्होंने बना चुके थे, उनकी बड़ी अचीवमेंट्स थी। इकरारुल हसन साहब आपकी उस तरह की कोई अचीवमेंट्स नहीं है, आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। हमारी जो पाकिस्तान की यूथ है, यंग जनरेशन जो है, इसको एक नए फेस की जरूरत थी। आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी कहा कि नजर नहीं आ रहा, ये नहीं हो रहा, वो नहीं हो रहा, बहरहाल मिल गए, वो आपकी शक्ल में मिल गए और आपने बड़ी अच्छी बातें की। ये बातें हो चुकी हैं कि मैं कोई ओहदा नहीं लूंगा, मैं कोई ये नहीं लूंगा, फिर भला क्या होता है, फिर इतना बड़ा यू टर्न आता है, यू टर्न लेने के बाद लोग भला क्या कह रहे होते हैं। क्यों? असल में ना आप लोगों को पता चल गया हुआ है कि पाकिस्तानी अवाम की ना मेमोरी बड़ी शॉर्ट है। मेरे उस्ताद मोहतरम है जिनसे मैं मीडिया का काम सारा सीखा, ज़ुहैब सलीम भट्ट साहब, वो मुझे अक्सर कहते थे, आप सब यहाँ पे ना मेमोरी जो है ना इनकी बड़ी शॉर्ट है, ये लोग भूल जाते हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस जो आपने की है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस भी लोग भूल जाएंगे और आपके वादे भी भूल जाएंगे, चंद आध लोग जो है वो उसको याद रखेंगे। और एक आपका वीलॉग भी है आज तकरीबन 2 साल पहले जब इमरान खान साहब की हुकूमत खत्म हो चुकी थी, तो आपने उस वीलॉग में कहा कि जी मैं मजलूम के साथ हूँ, हो गया इमरान खान हुक्मरान नहीं रहे तो मैं मजलूम के साथ हूँ, और जमान पार्क इंसिडेंट के बाद मेरी तमाम हमदर्दियाँ जो इमरान
عمران خان کے ساتھ چلے گئے. آپ سے پہلے بھی ایک پارٹی بنی, ہمارے بڑے مشہور سنگر ہیں جواد احمد صاحب, انہوں نے بھی پارٹی بنائی, انہوں نے بھی یوتھ کا نعرہ لگایا. چھوٹے چھوٹے لوئر مڈل کلاس کی پارٹی ہے. میرا خیال آپ کو ان سے ایک دفعہ مشورہ کرنا چاہیے تھا, کیا ان کو ملے. ابھی چند دن قبل ریحام خان نے بھی ایک پارٹی بنائی ہے, آپ ان سے پوچھے, نہ وہ پارٹی نظر آ رہی ہے نہ وہ پارٹی کے چیئرمین نظر آ رہے ہیں. آپ کی پریس کانفرنس میں اور تحریک انصاف کی جو پارٹی کی تنظیم سے اس میں بڑی چیزیں کچھ ملتی جلتی ہیں. آپ نے کہا جی ہم انٹرا پارٹی الیکشن کریں گے پارٹی کے اندر, خان صاحب نے بھی کروائے تھے تحریک انصاف میں. آپ یقین جانیں کہ اس الیکشن میں جتنی دھاندلی اور جتنے پیسے چلے تھے نا, یہ آپ علیم خان صاحب سے بھی پوچھ لیے گا, انہوں نے بھی ابھی پارٹی بنائی تھی الیکشن سے پہلے IPP کے نام سے. ان سے پوچھ لیں کہ ان کے ساتھ کتنی کی یوتھ آ رہی ہے اور کون لوگ آ رہے, سلیکٹڈ لوگ ان کے ساتھ آ رہے ہیں. آپ کی یہ بھی بات بڑی اچھی ہے کہ 10-20 غیر متنازع شخصیات جو ہے وہ ہمارا انٹر پارٹی الیکشن جو ہے اس کو چیک بھی کرتے, اس کی مانیٹرنگ بھی کریں گی کہ اس میں کوئی داندھی چاندھی. اقرار الحسن صاحب یہ نہیں ہو سکتا, آپ یقین کریں. میں نے بلدیات کا الیکشن لڑا. اقرار الحسن صاحب آپ بہت اچھا بول رہے ہیں کل, لیکن بولنے میں اور عمل کرنے میں بہت مشکل کام ہے. یقین کریں یہاں پہ ہماری نوجوان نسل جو ہے نا وہ سوشل میڈیا پہ بیٹھ کے کسی کی ٹرولنگ کرنا, کسی کے بارے میں برا بھلا کہنا بہت آسان کام ہے. فزیکلی روڈوں پہ آ کے پریکٹیکلی سیاست کرنا وہ نہیں کرتے. اب آپ کو حقیقت کہہ رہا ہوں, آپ کی شروعات ہوئی ہے نا, آپ آگے جا کے دیکھیے گا. آپ اپنے کسی سورسز کا استعمال نہ کیجئے گا, نہ کسی کیمرے کا استعمال کیجئے گا, نہ ARY کے لوگوں کا استعمال کیجئے گا. آپ کسی چیز کا, آپ ایک عام شہری کی طرح علاقے کے لوگوں کے مسئلے حل کروانے کے لیے نکلیں گے. اور جیسے انہوں نے یقین جانے, اور تسی ایک گٹر کھلانا ہوئے گا نا, ٹھیک ہے, تسی تانوں لگ پتا جائے گا جدو تانوں ایک UC دا آپ کا نمائندہ جو ہے وہ آپ کو فون کرے گا نا کہ چیئرمین صاحب وہ فلاں جگہ پہ میں رہتا ہوں تو وہاں پہ ہمارا جو ہے واسا والے ہماری بات نہیں سن رہی. یہ ایک چھوٹا سا کام ہے, چھوٹا سا کام, نالی کھلانے کی بات کر رہا ہوں جو ہمارے بلدیاتی نمائندے کرتے ہیں. سر جی بڑا مشکل کام ہے, یہ کہنا بہت آسان ہے. ابھی ایک تازی پارٹی بنی ہے, انہوں نے 2024 کے الیکشن میں بھی حصہ لیا, پاکستان مرکزی مسلم لیگ. یقین کریں پاکستان مرکزی مسلم لیگ کے جو چیئرمین ہیں خالد مسعود سندھو صاحب, ابھی وہ الیکشن کروا رہے ہیں, ان کے الیکشن چل رہے ہیں, ہر سنڈے کو الیکشن ہوتے ہیں. اور نوجوان قیادت اس تواتر میں ان کے ساتھ اٹیچ ہو رہی ہے. کیوں؟ وہ اپنا سستا بازار لگا لیتے ہیں, وہ اپنی سستی اشیاء خوردن ہو. جس UC میں بھی, جس وارڈ میں بھی ان کا تنظیمی عہدیدار وہاں پہ ہوتا ہے تو پارٹی جو ہے ان کی تنظیم جو ہے وہ سب مل کے اسی پہ فوکس کر رہے ہوتے ہیں. پھر 15 دن بعد وہ کسی اور علاقے میں جا گئے, کبھی فری ڈسپینسری لگا رہے, کبھی کچھ لگا. اتنا اچھا کام کریں, وہ لوگوں کو اپنی طرف لا رہے ہیں, ان کے پاس ایک میگنیٹ ہے, بڑا اچھا طریقہ ہے. لیکن آپ کی پریس کانفرنس جو ہے, میں انتہائی معذرت کے ساتھ, میرے سینئر بھی ہیں, ہمارے استاد بھی ہیں, ہمارے استاد کا درجہ رکھتے ہیں, لیکن کوئی نئی بات نہیں تھی, کوئی نئی بات اقرار صاحب نہیں تھی. یہ باتیں ہم آج سے کافی عرصہ پہلے بھی سن چکے ہیں. 95-96 میں جب پارٹی بننی تھی PTI تب بھی سن رہے تھے. خان صاحب بھی یہ کہہ رہے تھے کہ یار یہ میری نوجوان نسل بڑی. ہاں اقرار صاحب تحریک شروع کریں, وہ آپ کر سکتے ہیں, وہ کریں مہنگائی کے خلاف, وہ تحریک شروع کریں, نکلیں یوتھ کو لے کے. آپ کہنا ہے کہ یوتھ میرے ساتھ ہے, پورے پاکستان کا آپ وزٹ کر رہے ہیں, جگہ جگہ جا رہے ہیں, یوتھ کو لے کے نکلے. صاحب یقین جانے یہ عوام نا یہ اب تجربات نہیں کرنا چاہ رہی ہے. اس طرح کے بہت سارے تجربات ہو چکے ہوئے ہیں. تو ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کوئی نئی چیز دیکھیں آئیں, نئی سسٹم میں آئیں, ہماری یوتھ کو تہذیب سکھائیں, ہماری جو نوجوان نسل ہے اس کو تمیز سکھائیں, اور اس کو بتائیں کہ سیاست کیا ہوتی ہے. ہر بندے کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ جس مرضی جماعت کو پسند کرے, وہ جس مرضی جماعت کو ووٹ ڈالے, وہ جس مرضی جماعت کی سپورٹ کرے. لیکن یہاں پہ ہماری تمیز اور تہذیب ہمیں یہ سکھا دی گئی ہے کہ اگر ہم کسی پارٹی کے لیڈران کے خلاف بولیں گے تو وہ ایسے جیسے ہمیں مارنا شروع ہو جائے گا اور ہمارے خلاف ہو جائے گا, ہمیں برا بھلا کہنا شروع ہو جائے گا, وہ کوئی بھی پارٹی کے لیڈر کے بارے میں. تو آپ کی مہربانی ہے کہ ان لیڈران کی جو ہے وہ ٹھیک ہے, پسند ناپسند آپ رکھیں, لیکن یہ لیڈران جو ہے نا ان سے نکلیں, اور لیڈران کی جتنی آپ رسپیکٹ کرتے اور ان کے خلاف اگر آپ بات نہیں نہ سنتے, اپنے والدین کی بات سنیں, اپنے والدین کی عزت کیا کریں, ان کا ادب کریں, ان کا خدمت, ان کا احترام کیا کریں. وہ ہے بیسیکلی. پھر اس کے بعد جن مرضی کرو, پہلے گھر دیا چیزاں سے پوریاں کر لو,
جو گھر میں آپ کی ڈیوٹیز ہے، فیملیز میں، خاندان میں آپ کی ڈیوٹیز ہیں، پہلے وہ ڈیوٹیز تو پوری کر لو، پھر بعد یہ چیزیں بھی کر لیں گے. اقبال حسن صاحب، ہماری نیک تمنائیں آپ کے ساتھ ہیں. اگر آپ کا یہ کاز پاکستان کے لیے اچھا ہے، اور جو بظاہر ہمیں اب فی الحال تو نظر نہیں آ رہا، کیونکہ بھائی معذرت کے ساتھ کہ اس طرح کی تقریریں ہم سنتے ہیں، جو بھی کبھی نئی پارٹی بن جاتی ہے وہ غریب کی بات کرتی ہے، تو پھر بعد میں وہ کہہ رہی ہوتی ہے نہیں میرے تو پارٹی والے، وہ پتہ کہ لیڈر بن جاتا بندہ، پھر لیڈر وہ سارے میں تو کیا یار رہے کہ وزیر اعظم تسی بننا، مجھے نہیں شوق وزیر اعظم بننا، نو نہیں باجی میں کتوں بن سکنا وزیر اعظم. پر میں ان کو ناراض نہیں نہ کرتا. پھر اس طرح کی باتیں سننے کو مل جاتی ہیں، پھر آپ کو سہاروں کی ضرورت پڑ جاتی ہے 10-12 سال 15 سال، پھر آپ آگے کہتے ہیں کہ ہمیں ان کی ضرورت تھی، ان کے بغیر پاکستان میں پولیٹکس نہیں ہو سکتی. اقرار صاحب یہ ساری باتیں سن چکے ہیں، میں امید کرتا ہوں، میں بار بار آپ کو ریپیٹ اسی وجہ سے کر رہا ہوں کہ ہمیں آپ سے اس طرح کی آوازیں اور باتیں سننے کو نہیں ملے گی. جو آپ نے 15 جنوری کو لاہور پریس کلب کی پریس کانفرنس میں باتیں کی ہیں، اسی باتوں کو لے کے آپ جاری و سارے رہیں گے، اور یقین کریں اگر آپ ایمانداری کے ساتھ چلتے رہیں گے تو یہ کارواں جو ہے یہ بڑھتا جائے گا. لیکن آپ اسی طرح ہی رہیے گا، کیونکہ غریب عوام جو ہے نا آپ سے بڑا پیار کرتی ہے. کوشش کیے آپ کے ساتھ کچھ ڈسکس کر لیں، کچھ چیزیں اپنے دل کی باتیں آپ کو بتا دیں، اور آپ کو مشورے دیتے رہا کریں گے. کچھ بلدیاتی نمائندے جو بلدیات کو جتنا ہم جانتے ہیں وہ آپ کو سکھائیں گے بھی، اور کچھ تنظیمی سیاست آپ کے ساتھ ڈسکس بھی کریں گے. میں امید کرتا ہوں آپ کو ہمارا آج کا ویلوگ پسند آیا ہوگا. اقرار حسن صاحب کو کوئی مشورہ دیں تو کمنٹس میں ضرور دیجیے گا. اللہ تعالیٰ آپ کا میرا ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اور آپ سے ایک درخواست کہ اپنے والدین کی عزت کیا کریں، ان کا ادب، ان کا احترام، ان کی خدمت لازمی کیا کریں. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.